السلام عليكم جايز، كيسي وٹک ٹاک؟ امید ہے بخیر خیریت سے ہوں گے. ہم جا رہے ہیں مکن ٹک کی طرف، وہ لوگ ویڈیو بنانے کے لیے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے، ہمارا چینل ہے، اس کو سبسکرائب کرو. تھینک یو، آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. یہ ہمارا بائک ہے، سانے دردامی نزانے عشق تو کتابا پر جامی نوانے.